बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मुअज़्ज़म खान और मैं हूं मुअज़्ज़म खान। हम पढ़ रहे हैं कि आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा। उसमें हमने अभी तक जो पढ़ लिया है वो है एरीज़, टॉरस, जेमिनी, कैंसर, लियो, वर्गो, लिब्रा, स्कॉर्पियो, सेजिटेरियस। अब हम पढ़ेंगे सेजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस एंड पाइसेस, लास्ट 4 साइंस। आज की प्लैनेटरी कंडीशन देखें। राहु इन एरीज, जुपिटर इन जेमिनी रेट्रोग्रेड विद मून, मार्स इन कैंसर, केतु इन लिब्रा, सन एंड मर्करी इन कैप्रिकॉर्न, सैटर्न एंड वीनस इन पाइसेस। ये प्लैनेटरी कंडीशन है। और बहुत सारे लोग मुझे ये कहते हैं जी आप जब बनाते हैं तो उसमें नेपच्यून, प्लूटो, यूरेनस इनको आप क्यों इस्तेमाल नहीं करते? क्योंकि ये जो ट्रेडिशनल एस्ट्रोलॉजी है ना, जो ट्रू एस्ट्रोलॉजी, उसमें ये इस्तेमाल नहीं होते हैं ये प्लैनेट्स। उसमें सिर्फ 7 प्लैनेट इस्तेमाल होते हैं जो मैंने आपको पहले कहा, और इंक्लूडिंग राहु एंड केतु। बहरहाल वो तमाम लोग जो हर एतबार से 22 नवंबर से लेकर 21 दिसंबर तक पैदा हुए हैं, ये सब सेजिटेरियस है। सेजिटेरियस को लॉर्ड जुपिटर अपने घर से 7वें में अफ्लिक्टेड। अगर आप देखिए तो जो आपने टाइम गुजारा है पीछे, और स्पेशली जो 12 तारीख के बाद शुरू होगा, ये और एक नई कहानी शुरू होने वाली है। ये आपको रिश्तों को लेकर, डोमेस्टिक अफेयर को लेकर, पर्सनल लाइफ को लेकर उलझा देगा। ये इसका जुपिटर का अपने घर में जेमिनी में होना, और राहु का अपने घर से उठकर, यानी कि एरी से उठकर एक और घर में फॉल में आ जाना विद सैटर्न, और स्क्वायर बनाना उसी जुपिटर से, वर्स्ट प्लैनेटरी कंडीशन है ये। तो इसलिए ये बात याद रहे, जो सेजिटेरियस हैं उन्हें बहुत ख़ास एहतियात करनी पड़ेगी। रिश्ते, नाते, प्यार, चाहत, मोहब्बत, काम, बिजनेस, इन्वेस्टमेंट्स नहीं चलेंगी। सन आपके दूसरे घर में है, कैप्रिकॉर्न में, लेकिन उसका मीडिएटर फिर मरा हुआ है, जो जाकर आपको एडवांटेज नहीं दे पाएगा। नेक्स्ट वीक में थोड़े से हालात बेहतर होने के चांसेस होंगे, लेकिन ये वीक आपको रुपए पैसे के एतबार से, कामों के एतबार से, आपके जमा किए हुए पैसों के एतबार से, रिश्तों के एतबार से, कारोबारी एतबार से, वालिद के एतबार से, फैमिली के एतबार से, हर लिहाज से आपके लिए चैलेंजिंग टाइम होगा। और ये वीक आपके लिए बहुत शदीद टफ होने वाला है, जिसकी डेज़ हैं 13, 14, 15, 16, 17 तक। ये जो नेक्स्ट वीक होगा ये आपके लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक होगा। तो मैंने पहले भी बड़ी दफ़ा आपको ये कहा है, अनफॉर्चुनेटली, कि जो बहुत ज़्यादा फंसे हुए लोग हैं इस वक्त तक, उनमें सबसे ज़्यादा फंसे हुए हैं सेजिटेरियस एंड पाइसेस। तो सेजिटेरियस के लिए कोई बहुत ही ज़्यादा अच्छी खबर नहीं है अनफॉर्चुनेटली। नेक्स्ट वीक में जाकर थोड़ी सी बेहतरी की खबरें शायद आ सकेंगी, लेकिन इस वीक में उनके लिए कोई बहुत ही ज़्यादा बेहतर खबर नहीं है। हम सॉरी, उनको थोड़ा सा ज़्यादा एहतियात करनी पड़ेगी। और बहुत सारी रिश्तों को, वो सारी खबरें जो दिल में आकर उनको रंज की तरफ ले जाएं, काफ़ी सारी सुनने को होंगे, जिसकी वजह से उनकी प्रॉब्लम बढ़ेगी। इसका आपने बहुत ख़ास ख्याल रखना। कैप्रिकॉर्नियन, वो तमाम लोग जो 22 दिसंबर से लेकर 22 जनवरी तक पैदा हुए हैं, कैप्रिकॉर्नियन। कैप्रिकॉर्न का लॉर्ड सैटर्न अपने घर से 3रे घर में मगर अफ्लिक्टेड। कि मैंने ये सुना है कई लोगों की उसमें वीडियोस कि कैप्रिकॉर्नियन के लिए बहुत ही कोई कमाल दौर आ रहा है। बिल्कुल भी नहीं आ रहा। और ये बात याद रहे कि जो कैप्रिकॉर्नियन हैं, इस बात का पूरा ख्याल रखें कि उनको काम के सिलसिले में, काम होती है सर्विसेज देना, ट्रैवलिंग के सिलसिले में बहुत शदीद नाकामियों का अब सामना करना पड़ेगा। अनफॉर्चुनेटली वो पहले भी फंसे हुए थे। इस साल जब तक जुलाई 2025 नहीं आ जाता, मिड नहीं गुजर जाता कैलेंडर ईयर का, बहुत शदीद क्राइसिस में रहेंगे।
جن کے سیٹرن کیپریکارنین ہوتے ہوئے بہت اچھے ہیں وہ بچ جائیں گے، جن کے سیٹرن بائی برتھ اچھے نہیں ہیں وہ ان کے لیے بہت زیادہ تکلیفیں ہوں گی، سٹریس بڑھے گا، انگزائٹی بڑھے گی، کام نہیں ہوگا، جو بھی کام کریں گے اس کام میں انوانٹیڈلی ان کو پرابلمز آئیں گی، کورسپونڈنس نہیں چلیں گی، لیگل کیسز پڑیں گے۔ وہ لوگ جو کیپریکارنین ہے ود ویک سیٹرن، اگر وہ باہر کے ٹریولنگ کریں تو ان کے ویزے ریجیکٹ ہوں گے۔ بہت خاص خیال رکھنا پڑے گا کہ آپ کی کورسپونڈنس ہر قسم کے لیگل میٹرز اور وہ تمام میٹرز جو اسٹیٹ سے ڈائریکٹلی کنسرن ہے، جن کی پراپرٹی ہے، پراپرٹی کے فیک ڈاکومنٹس ہیں، ان کے لیے بہت بڑی مصیبت آنے والی ہے۔ ہر حال میں کیپریکارنین کو ان تمام ایشوز سے بچنا ہوگا، پھر جا کر کیپریکارنین کہیں نہ کہیں اس جگہ پر پہنچے گا جہاں پر انہیں سکھ کا سانس آئے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ کیپریکارنین ایکویریس جو بھی ہیں بائی برتھ ان کا سیٹرن بہت اچھا ہونا چاہیے، تب یہ جا کر پرابلم سے نکلتے ہیں۔ میں نے بار بار یہ کہا کہ جو کیپریکارنین ہے ان کا اگر سیٹرن ویک ہے تو یہ سیٹرن ویک ہونا ان کے لیے عذاب الہی لے آئے گا۔ سو کیپریکارنین بہت احتیاط کریں، اپنی صحت کا بھی، کام کا بھی، ہر اعتبار کا۔ وہ تمام لوگ جو 22 جنوری سے 22 فیبری تک پیدا ہوئے ہیں ایکویریس، میں نے ہمیشہ یہ کہا کہ جو ایکویرین ہے ان کے لیے سال دی الٹیمیٹ پازیٹیو ٹائم لائے گا۔ ان کو کسی قسم کا کوئی سٹریس، کوئی پریشانی، کوئی انگزائٹی، کوئی ایسی مشکل بالکل بھی نہیں ہوگی جس کے بھی ہونے کے کوئی چانسز ہوں۔ ہاں یہ ہے کہ جو امیدیں انہوں نے دوستوں سے لگائی ہوئی ہیں، کورسپونڈنس ہیں، پہلے میں نے یہ کہا ہمیشہ کہ دوستوں سے ان کو بہت ایڈوانٹیج ہوگا، ابھی بھی ہوگا، لیکن تھوڑا سا اس میں جا کر ٹیمپریری بیسس پر کوئی چیزیں شاید کلک نہ کریں تو اس چیز کو اتنا بڑا ایشو بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہت ہی چیزیں بہتر ہو جائیں گی، بہت ہی اعلیٰ سے زندگی چلے گی۔ اور ایکویرین وہ لوگ ہیں جو مستی، پیار، چاہت، محبت، منورنجن کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں، انہیں ہر اعتبار سے بہترین ہوتی چلی جائے گی اور ہوتی چلی جائے گی اور ہوتی چلی جائے گی۔ سو ایکویرین جو ہے وہ پورے طریقے سے انجوائے کریں۔ واحد ایکویرین ایسا سائن ہے جو انجوائے کرے گا اس میں بھی اور نیکسٹ ایئر بھی، اس لیے کوئی پرابلم نہیں۔ پائسس لاسٹ سائن، وہ تمام لوگ جو 22 فیبری سے لے کر 21 مارچ تک پیدا ہوئے ہیں، یہ بائی سن سائن پائسس ہے۔ پائسس کے لیے 12 تاریخ کے بعد بہت ہی شدید کرائسس آنے والے ہیں، جس طرح سیگیٹیریس پر ہیں۔ ایگزیکٹلی سیگیٹیریس اور پائسس سیم سچویشن میں، کیونکہ دونوں کا لارڈ جوپیٹر افلکٹڈ ہے، اور افلکٹڈ ہے بوتھ آف دا نیگیٹو پلانٹس وچ راہو اینڈ سیٹرن، اور وینس بھی وہاں پر پھنسا ہوا ہے۔ تو یہ جو ویک ہے ان کے لیے، یہ ویک میں خاص طور پر نیکسٹ ویک ان کے لیے بہت شدید پرابلم کریٹ کرے گا۔ اور یہ بات بھی یاد رہے، گھر، مکان، زمین، جائیداد، ایسٹس، ویلیوبلز، رشتے، تعلق، کورسپونڈنس، جمع کیے ہوئے پیسے، ہر اعتبار سے جو بھی چیزیں سب میں نیگیٹیوٹی آئے گی۔ اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کو جو بھی سن سائن والے لوگ جو پائسس ہیں وہ آپ کو بہت شدت سے اس کمنگ ڈیز میں کریٹیکل سچویشن فیس کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ لیگل کیسز چل سکتے ہیں ان پر، ان کے پیپرز جو ہیں کہیں اگر دیے ہوئے ہیں تو وہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ جو اسٹوڈنٹس ہیں ہائر ایجوکیشن کی طرف جا رہے ہیں، ان کی ایجوکیشن آبسٹرکٹ ہو جائے گی۔ سائیکلوجیکلی انہیں بہت سارا پریشر رہے گا، انہیں لگے گا کہ مائنڈ کام نہیں کر رہا، فوبیاز ہو رہے ہیں، ڈیفیوژن ہو رہی ہے، سٹریس ہے، نشہ شروع کر دیا ہے، اس طرح کہ بہت سارا سٹریس بڑھے گا۔ ہم سوری کہ یہ ساری اچھی خبریں نہیں ہیں، مگر یہ ساری ایسی ہی پلانٹری کنڈیشن ہے جس کو ہم نے بتایا۔ اگر کسی کو میری الفاظ اس کے سن سائن سے برے لگے ہوں تو میں اس کی معذرت چاہتا ہوں، لیکن جب ہم نیگیٹو ریڈنگ دیتے ہیں تو اس کا بیسک مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ تمام لوگ جو بائی برتھ ویک پلانٹ لے کر پیدا ہوئے ہیں ان پر یہ اگر چیزیں کلک کریں گے، اور جو پازیٹیو ہیں ان پر تھوڑی کم کریں گے۔ سو اگین خوش رہیں ٹرو ایسٹرالوجی دیکھنے کے لیے اور اصل خبریں سننے کے لیے، نیگیٹو نہیں۔ جو سچویشن ہے اس کی ایگزیکٹ بالکل ٹرو نیوز، یا جو ہم نیوز سے مراد یہ کہ ہم ریڈنگ سننے کے لیے آپ ہم سے ہمارا چینل دیکھتے رہیں۔ ہم ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ پوری ایمانداری سے، سچے دل سے
جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے، آپ اس کو اپنے اوپر اپلائی کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ جب آپ اپلائی کریں گے تو آپ کو ہمیشہ یہ لگے گا کہ جو ہم نے آپ کو کہا یہ ساری کی ساری باتیں ریڈنگز بالکل ٹھیک ہیں۔ سو خوش رہیں، ایسٹرالوجی سیکھیں۔ خدا حافظ پاکستان، زندہ باد۔